ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے. السلام علیکم حضرت. کسی کے گھر میت ہو جائے تو خاندان والے کہتے ہیں تین دن یا نو دن مچھلی نہیں کھانا چاہیے اور صابن سے کپڑے نہیں دھونا چاہیے, یہ کیسا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو چیزیں آپ نے سوال میں پوچھی ہیں دونوں بے اصل ہے, اس کی کوئی اصل نہیں ہے, کم علمی ہے. جس کے وہاں میت ہو وہ صابن سے نہا سکتا ہے, اور کھانے میں اگر مچھلی بنانا چاہے وہ بھی بنا سکتا ہے. اسی طرح اسال ثواب میں, فاتحہ میں, تیج چالیس میں بھی ابھی اگر مچھلی بنانا چاہے تو بنا سکتا ہے. نیاز وغیرہ ہو یا کھانا پینا, اس کے اندر بنیادی قاعدہ یہ ہے کہ ہر وہ چیز جو حلال ہو اور حلال طریقے سے حاصل کی گئی ہو اس کو کھانا کھلانا, نیاز میں شامل کرنا, اسال ثواب کرنا, صدقہ کرنا, خیرات کرنا سب جائز ہے. قاعدہ صرف ایک ہے کہ چیز حلال ہو اس کو حاصل کرنے کا ذریعہ بھی حلال ہونا چاہیے. اب مچھلی اگر حلال ہے اور اس کو خریدا گیا ہے جائز رقم سے, تو اس کو کھانا میت میں شامل کرنا, اس کے گھر والے کھائیں میت کے, یا پھر اسال ثواب کیا جائے, یہ سب جائز ہے. ہاں اگر مچھلی کو چوری کر کے لائے گئے تو پھر اسال ثواب کرنا یہ سب چیزیں, بلکہ اس کو کھانا بھی جائز نہیں ہے. تو اگر چیز حلال ہے اور مسلمان اس کو کھاتے ہیں تو اس میں نیاز فاتحہ دے سکتے ہیں اور میت والے گھر میں بھی کھا سکتے ہیں, اس چیز کا خیال رکھا جائے. باقی چیزیں بے اصل ہیں کہ کیا بننا چاہیے کیا نہیں. شریعت نے اس میں کسی چیز کی کوئی قید نہیں لگائی, کوئی پابندی نہیں رکھی. کوئی ضرورت اگر آدمی کو ہو تو وہ اپنے حساب سے سامان کو تبدیل کر سکتا ہے, لیکن اسال ثواب میں بہتر یہ ہوتا ہے کہ اچھے سے اچھا اسال ثواب کرنا چاہیے. بزرگوں کی نظر کرے تو اچھے سے اچھا کرے, جیسا اپنے مہمانوں کے آگے رکھتے ہیں ویسا ہی اسال ثواب میں رکھنا چاہیے. میت کے گھر والے خود بھی کھا سکتے ہیں, اور مچھلی ایک اچھی غذا ہے, ایک فائدہ مند غذا ہے, اور عمدہ غذا میں اس کو شامل کیا جاتا ہے. یہ بہت گری ہوئی غذا نہیں مانی جاتی, مطلب بہت تھرڈ کوالٹی کی ڈش نہیں ہوتی, بلکہ ایک اچھی کوالٹی کی ڈش ہے. تو اس کو اسال ثواب میں شامل کیا جا سکتا ہے. میت کے گھر والے بھی اس کو کھا سکتے ہیں, جن کے گھر میں فوت ہوئی ہو تین دن چار دن کے بعد اس کو کھایا جا سکتا ہے, بلکہ اس دن بھی کھانا چاہیں. لیکن عموماً ایسے موقع پہ کھانا وغیرہ بنتا نہیں ہے, تو اس لیے اگر تین چار دن بعد جب بھی کھانا بنے اور مچھلی بنانا چاہیں تو ان کی مرضی ہے, نیاز میں بھی مچھلی شامل کر سکتے ہیں. پتھر